السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے دوستو، آج کی اس نئی ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ کیا لڑکے کا نام شیزان یا عرشمان رکھ سکتے ہیں یا نہیں۔ تفصیل سے جاننے کے لیے ویڈیو کے آخر تک بنے رہے، اور ساتھ ہی ساتھ ٹاک ٹو اسلام میں آپ کو خوش آمدید۔ شیزان اشزن سے نکلا ہوا ہے، جو کہ عربی زبان کا لفظ ہے، اور اشزن کے مختلف معنی ہیں: کھردری اور سخت زمین، کنارہ، طرف۔ اسی لیے رجل شزن بد اخلاق آدمی کو کہا جاتا ہے۔ معنی کے خراب ہونے کی بنا پر یہ نام رکھنا اچھا نہیں ہے۔ رہا عرشمان نام رکھنا، تو یہ دو الگ الگ لفظوں یعنی عرش اور مان سے مل کر بنا ہے۔ عرش عربی زبان کا لفظ ہے، اردو اور فارسی میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس کے معنی چھت، تخت، آسمان وغیرہ کے آتے ہیں، جبکہ لفظ مان سنسکرت اور اردو زبان کا لفظ ہے۔ اس کے معنی گھمنڈ، غرور، تکبر، عزت، قدر، خاطر توازو، آؤ بھگت کے آتے ہیں۔ یہ لفظ نام رکھنے کے لیے غیر مانوس اور معنی کے اعتبار سے اچھا نہیں ہے، اس لیے اس کے بجائے بچوں کے نام انبیاء کرام علیہم السلام، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم، تابعین اور صلحائے امت کے ناموں پر یا کوئی اچھا بامعنی نام رکھنا چاہیے۔ مزید اس طرح کی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے سبسکرائب بٹن سے ملنا نہ بھولیں۔